محمد و آل محمد بلند تر صلوات. مصرع طرح جو ہے مالک کوثر علی خاتون جنت فاطمہ، یہ مصرع طرح ہے، اور میں نے اپنی منقبت کا جو شروع کیا ہے، جو منقبت کو پہلا شعر ہے وہ تضمین کا ہی مصرع ہے، تو آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر بر محمد والے محمد بلند تر صلوات. ایک بہت آسان سی بات کہ شافع محشر محمد، شافع محشر محمد حسنین سردار جناح مالک کوثر علی خاتون جنت فاطمہ، شافع محشر محمد حسنین سردار جناح مالک کوثر علی خاتون جنت فاطمہ. اور شعر دیکھیے گا، رحمت دنیا محمد، رحمت دنیا محمد ان پہ خالق کا کرم، رحمت دنیا محمد ان پہ خالق کا کرم، رحمت عالم نے پائی رب کی رحمت فاطمہ، رحمت عالم نے پائی رب کی رحمت فاطمہ، اور کر دیا تخلیق دنیا کو فقط ان کے لیے، کر دیا تخلیق دنیا کو فقط ان، وہ ہیں 14 ہستیاں اور ان کی عصمت فاطمہ. اور اب مولا امیر المومنین خانہ کعبہ میں کا میں نازل ہوا، ظہور ہوا ان کا وہاں پر، اور میں یہ کہوں گا کہ جہاں مطلب رشتہ جو ہے بی بی پاک اور جناب امیر کا وہ بالکل برابر کا ہے، تو اب اس کی ذیل میں کہ خانہ کعبہ سا افضل ہے ابو طالب کا گھر، خانہ کعبہ سا افضل ہے ابو طالب کا گھر، کیوں نہ ہو آخر جو ہیں اس گھر کی زینت فاطمہ، کیوں نہ ہو آخر جو ہیں اس گھر کی زینت فاطمہ. اور شعر ملاحظہ کیجئے کہ مالک کونو مکان، مالک کونو مکان رازق علی اس دن ہوئے، مالک کونو مکان رازق علی اس دن ہوئے، عرش پہ لکھی گئی جب ان کی قسمت فاطمہ. مالک کونو مکان رازق علی اس دن ہوئے، عرش پہ لکھی گئی جب ان کی قسمت فاطمہ. اور شعر دیکھیے گا، یوں تو کاتب ہیں بہت ہاں سامت قرآن کے، یوں تو کاتب ہیں بہت ہاں سامت قرآن کے، ناطق قرآن علی ان کی کتابت فاطمہ. اور یوں تو کاتب ہیں بہت ہاں سامت قرآن کے، ناطق قرآن علی ان کی کتابت فاطمہ، اور آیہ تطہیر اس دم شامل قرآن ہوئی، آیہ تطہیر اس دم شامل قرآن ہوئی، آئیں جب زیر کسا خاتون جنت فاطمہ. اور کربلا میں کٹ گئیں جو دین بچانے کے لیے، کربلا میں کٹ گئی جو دین بچانے کے لیے، ہیں وہ اولاد علی اور ان کی تینت فاطمہ، کربلا میں کٹ گئی جو دین بچانے کے لیے، ہیں وہ اولاد علی اور ان کی تینت فاطمہ. ہم عزادار حسین ابن علی مخصوص ہیں، خاص ہیں، ہم عزادار حسین ابن علی مخصوص ہیں، ہم عزاداروں کے سر پہ دست شفقت فاطمہ، ہم عزاداروں کے سر پہ دست شفقت فاطمہ. اور یہ سبب ٹھہرا کہ صغرا کربلا نہ جا سکی، یہ سبب ٹھہرا کہ صغرا کربلا نہ جا سکی، نام ہے صغرا مگر ہے مثل صورت فاطمہ، یہ سبب ٹھہرا کہ صغرا کربلا نہ جا سکی،
چونکہ فاطمہ بی بی پاک کی اگر ذکر ہے تو فاطمہ صغرا بھی اسی گھر کی, اور مطلب میں نے سوچا کہ ان کا ذکر کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ یہ سبب ٹھہرا کہ صغرا کربلا نہ جا سکی. نام ہے صغرا مگر ہے مثل صورت فاطمہ, اور مقتا ملاحظہ ہو, ہادی کیا یہ بات کم ہے تیرے شرف کے واسطے, ہادی کیا یہ بات کم ہے تیرے شرف کے واسطے, ہیں تیری سارے زمانے میں جو نسبت فاطمہ, اور ہیں تیری سارے زمانے میں جو نسبت فاطمہ, اور بر محمد والے محمد بلند تر صلوات. شافع محشر محمد, شافع محشر محمد, حسنین سردار جناں, مالک کوثر علی, خاتون جنت فاطمہ. یقیناً تضمین میں انہوں نے پنجتن کی ذات پاک کا تذکرہ کیا. چھ مصروں میں پیام آزمی جب اسلام کی تاریخ کا خلاصہ بیان کرتے ہیں تو کچھ اس طرح سے کرتے ہیں کہ اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں مرسل اعظم کی دعا ہے, اسلام کہیں ضرب شہ عقدہ کشا ہے, اسلام کہیں گریہ زہرا کی صدا ہے, اسلام کہیں صلح کہیں کرب و بلا ہے. اولاد پیغمبر کا جہاں نام نہیں ہے وہ اور کوئی چیز ہے, اسلام نہیں ہے وہ اور کوئی چیز ہے, اسلام نہیں ہے. اور یقیناً اہل اسلام کا انتظار مہدی پر ختم ہوتا ہے, لیکن آج کی محفل میں آخری انتظار کی شخصیت کا نام مہدی نہیں ہے, لیکن میں یقیناً اس کے ذریعے سے ایک شگون ہو جائے کہ انشاءاللہ یہ انتظار آپ کا تمام ہوا, میرے مولا امام زمانہ کا بھی جو ہے آمد, ان کی آمد بھی جلد صلوات پڑھے بابا. تو انشاءاللہ میں دعوت سخن دے رہا ہوں, مہدی موسوی کو تشریف لائیں بارگاہ عصمت و طہارت میں گلہائے عقیدت پیش کریں.